چند شعر قبلہ کے قلم سے نکلے ہوئے، گر آلہ میں ارواح میں اقرار نہ ہوتے، مہربانی، گر آلہ میں ارواح میں اقرار نہ ہوتے پھر آلہ میں امکان میں حبدار نہ ہوتے، گر آلہ میں ارواح میں اقرار نہ ہوتے پھر آلہ میں امکان میں حبدار نہ ہوتے، ہوتی نہ ولایت جو براہیم کے دل میں پھر آگ کے شعلے کبھی گلزار نہ ہوتے، ہوتی نہ ولایت جو براہیم کے دل میں پھر آگ کے شعلے کبھی گلزار نہ ہوتے، پڑھتے نہ اگر ناد علی حضرت نو بھی اس پار ہی رہتے کبھی اس پار نہ ہوتے، اس پار ہی رہتے کبھی اس پار نہ ہوتے، اسلام تو اندر سے بناتا ہے بہادر، اسلام تو اندر سے بناتا ہے بہادر، ہوتے جو مسلمان تو فرار نہ ہوتے، ہوتے جو مسلمان تو فرار نہ ہوتے، بچتا نہ ہلاکت سے محمد کا صحابی، بچتا نہ ہلاکت سے محمد کا صحابی، گر میرے علی اس کے مددگار نہ ہوتے، گر میرے علی اس کے مددگار نہ ہوتے، تو نے تو فقط اس لیے مانا ہے علی کو، شعر دیکھیے گا، تو نے تو فقط اس لیے مانا ہے علی کو، حیدر کے بنا یار کبھی چار نہ ہوتے، حیدر کے بنا یار کبھی چار نہ ہوتے، اور قبلہ کے قلم سے نکلے ہوئے گوہر آبدار، گھر میں بیٹھ کے سننے والوں کو اگر شعر پہ داد دینے پہ مجبور نہ کریں تو پھر شعر پڑھنے کا کیا فائدہ، چار نہ ہوتے، مددگار نہ ہوتے، فرار نہ ہوتے، حبدار نہ ہوتے، ہوتا نہ اگر جعفر و حیدر کا گھرانا، دنیا میں علم ہوتے علمدار نہ ہوتے، دنیا میں علم ہوتے علمدار نہ ہوتے، سجدے میں جبیں رکھ کے کبھی پوچھ خدا سے کیا ہوتا اگر حیدر کرار نہ ہوتے، نعرہ